अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, नाजरीन ग्रामी, आज है 15 जनवरी 2021 और आज की ताज़ा तरीन धमाकेदार और तहलका खेज खबरें लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूं। तो आपसे छोटी सी गुजारिश है, छोटी सी रिक्वेस्ट है कि 10 से 15 मिनट की इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक पूरा देखें। वीडियो की तफसीलात में जाने से कबल अगर आप पाकिस्तान से और इस चैनल से मोहब्बत करते हैं तो हमारी वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक कर दें। अब चलते हैं आज की वीडियो की जानिब। लीबी फ़ौज ने तुर्की का तिजारती बहरी जहाज़ कब्ज़े में ले लिया, अमले से तफ्तीश शुरू कर दी गई। लीबिया की फ़ौज ने ऐलान किया है कि उसने एक तिजारती बहरी जहाज़ को कब्ज़े में लिया है। लीबी फ़ौज का कहना है कि इलाकाई पानियों में दाखिल होने और समंदरी ज़वाबित और कवानीन की खिलाफ वर्जी पर तिजारती जहाज़ को रोका गया है और उसकी तलाशी लेने के साथ साथ उसके अमले से पूछताछ की जा रही है। लीबिया की फ़ौजी दस्तों के तर्जुमान मेजर जनरल अहमद अल मस्मारी ने पीर की शाम एक बयान में वजाहत की है कि जमैका के परचम बरदार एक तिजारती कार्गो जहाज़ जिसको मबरूका का नाम दिया गया है, उसको जबलुल खज़र में रास्ते हलाल की जाहिल से लीबिया के इलाकाई पानी में दाखिल होने पर रोक दिया गया है। तर्जुमान का कहना था कि यह जहाज़ मिसराता बंदरगाह की जानिब जा रहा था और उस पर तुर्की के 9 अफराद सवार थे। उन्होंने मजीद कहा कि जहाज़ को रोककर उसके रास हलाल की बंदरगाह तक पहुंचा दिया गया। तर्जुमान ने कहा है कि जहाज़ को ममनुआ फौजी इलाके की तरफ बढ़ने से रोकने की वार्निंग दी गई है और उसे अपनी शनाख्त जाहिर करने को कहा गया है। ताहम जहाज़ की तरफ से वार्निंग पर अमल दरामद नहीं किया गया, जिसके बाद जहाज़ को घेरे में ले लिया गया। जहाज़ पर तुर्की के 9, भारत और अजरबैजान के 7 अफराद सवार थे। अब हम वीडियो के नेक्स्ट टॉपिक में आपको बताने वाले हैं कि सऊदी अरब की सिमत भेजे जाने वाला हौसियों का धमाका खेज ड्रोन तबाह कर दिया गया। यमन में आईनी हुकूमत की हमायत करने वाले अरब इत्तेहाद की अफवाज ने सऊदी अरब की सिमत आने वाला एक धमाका खेज ड्रोन को फजा में तबाह कर दिया। इत्तेहादी अफवाज के तर्जुमान ब्रिगेडियर जनरल तुर्की अल माल्की के मुताबिक दहशतगर्द हौसी मलेशिया ने आज जुम्मे को सुबह सऊदी अरब के जनूब में शहरियों को दानिस्ता तौर पर निशाना बनाने के लिए एक धमाका खेज ड्रोन भेजा। ताहम मुश्तरका अफवाज ने बरवक्त कार्रवाई करते हुए उसे मार गिराया। कुछ अरसे से हौसी मलेशिया ने धमाका खेज जासूस ड्रोन तैयारों का इस्तेमाल बढ़ा दिया है। अक़वाम मुत्तहिदा के माहिरीन की टीम ये बता चुकी है कि ये ड्रोन तैयारे बाहर से आने वाले अज्जा को असम्बल करके बनाए गए हैं। इन अज्जा को बैरून मुल्क से यमन भेजा गया है। यमन पर हथियारों की पाबंदी 2015 से आयद है। इस पाबंदी की निगरानी के मुकल्लिफ अक़वाम मुत्तहिदा के माहिरीन की रिपोर्ट में बताया गया था कि हौसी मलेशिया ने 2019 में नया असला हासिल किया था। उनमें बाज़ हथियार ईरान में तैयार होने वाले हथियारों की खसूसियात रखते हैं। सलामती कौंसिल को भेजी गई इस रिपोर्ट में कहा गया है कि हौसी मलेशिया ने अभी तक अपने पास मौजूद मारूफ हथियारों के अलावा ड्रोन तैयारों की एक नई किस्म और क्रूज मिसाइलों के एक नए नमूने का इस्तेमाल भी शुरू कर रखा है। अब हम वीडियो के नेक्स्ट टॉपिक में बात करने वाले हैं अमेरिका और पाकिस्तान के बारे में। जो बामिया पाकिस्तान अमेरिका ताल्लुकात की बेहतरी का मौका। अमेरिका के नए सदर को वज़ीर आज़म इमरान खान को जमहूरियतों के इजलास में मदऊ करना चाहिए। अमेरिका के नवमुंतखब सदर जो बाइडन के 20 जनवरी को ओहदा संभालने के बाद अमेरिका और पाकिस्तान के लिए एक मौका है कि दो तरफा ताल्लुकात को हकीकत पसंदाना अंदाज में बेहतर कर सकें। वॉइस ऑफ अमेरिका जनूबी एशिया पर गहरी नज़र रखने वाले अमेरिकी माहिर बरोस रेडल और बरतानवी सहाफ़ी और मुसन्निफ डेक्लन वाल्स ने वाशिंगटन में कायम ब्रोकिंग्स इंस्टीट्यूशन के ज़रिए तमाम एक ऑनलाइन मुबाहिसे में पाकिस्तान को दरपेश अंदरूनी चैलेंजेस और उसके बैनुल-अक़वामी किरदार के मौजू पर तबसरा किया। उन्होंने कहा है कि अफगानिस्तान से गैर मुल्की अफवाज की वापसी के लिए अमेरिका के लिए पाकिस्तान का किरदार अहम होगा। मुबाहिसे की मेज़बान जनूबी एशिया की माहिर मदिया अफजल
مائیکل نے اپنے ابتدائی میں دہشت گردی کے خلاف پاکستان کی قربانیوں کا ذکر کرتے ہوئے کہا ہے کہ ملک میں کئی ہزار لوگ دہشت گردی میں مارے گئے۔ بروس ریڈل نے کہا ہے کہ امریکہ کو پاکستان کے پچھلے ادوار کے مقابلے میں اس کی اپنی پوٹینشل کے زاویے سے نہیں دیکھنا چاہیے۔ تمام تر خامیوں کے باوجود انہوں نے کہا ہے کہ پاکستان میں جمہوریت قائم ہے اور ایسا مشرق وسطیٰ کے کسی اور مسلم ملک میں نہیں ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ آنے والے صدر جو بائیڈن کو وزیر اعظم عمران خان کو جمہوریتوں کے اجلاس میں مدعو کرنا چاہیے۔ دوسری جانب نومنتخب امریکی صدر جو بائیڈن کی تقریب حلف برداری میں شرکت کے لیے سابق صدر پاکستان آصف علی زرداری اور چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری کو دعوت نامے موصول ہو چکے ہیں۔ تفصیلات کے مطابق پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری اور ان کے والد سابق صدر آصف علی زرداری کو 20 جنوری کو نومنتخب امریکی صدر جو بائیڈن کے افتتاحی اجلاس میں مدعو کیا گیا ہے۔ اس حوالے سے پارٹی ذرائع نے بتایا ہے کہ دونوں رہنماؤں کو 20 جنوری کو ہونے والے شیڈول ڈیموکریٹ جو بائیڈن کی تقریب حلف برداری میں شرکت کی دعوت ملی ہے۔ آصف علی زرداری کی ناساز طبیعت کے باعث چیئرمین بلاول بھٹو زرداری تقریب حلف برداری میں شرکت کے لیے امریکہ پہنچیں گے، جس سے بہت بڑے پیش رفت کی بھی امکان ظاہر کیا جا سکتا ہے۔ اب ہم ویڈیو کے نیکسٹ ٹاپک میں آپ کو بتانے والے ہیں کہ پاکستان اور بھارت میں جنگ کا خطرہ ہو چکا ہے۔ تفصیلات کے مطابق اکھنڈ بھارت کے خواب نے انڈیا کو وہ جھٹکا دیا ہے جسے رہا بچود بھی برقرار رکھنا مشکل ہو جانا ہے۔ تحریک خالصتان اور تامل ناڈو کے لوگوں کے مزاحمت سمیت اس وقت بھارت میں درجن بھر کے قریب تحریکیں زوروں پر ہیں۔ دوسری طرف اس نے چین کے ساتھ بھی پنگا لیا ہوا ہے، جبکہ پاکستان کے ساتھ اس کے تعلقات پہلے دن سے ہی خراب ہیں۔ اب دو سرحدوں پر محاذ کھولنے سے پریشانی تو لاحق ہونی ہی ہے، جس پر وہ سٹپٹایا ہوا ہے۔ انڈیا کی بڑی فوج کے سربراہ جنرل منوج مکند نروانے نے کہا ہے کہ پاکستان اور چین ایک ساتھ دو محاذوں پر ایک سنگین خطرہ ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ دونوں محاذوں پر ٹکراؤ کا سوال ایک ایسا خطرہ ہے جس کے بارے میں ہمیشہ تیار رہنا چاہیے۔ بڑی فوج کے سربراہ نے فوج کی سالانہ پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کہا ہے کہ چین اور پاکستان کے درمیان فوجی اور غیر عسکری تعاون اور اشتراک میں کافی اضافہ ہوا ہے۔ دو محاذوں پر ٹکراؤ کا سوال ایک ایسا خطرہ ہے جس کے بارے میں ہمیں تیار رہنا چاہیے۔ اس خطرے سے نمٹنے میں ہمیں یہ دیکھنا ہوگا کہ کس محاذ پر زیادہ بڑا خطرہ ہے۔ پہلے بڑے خطرے سے نمٹنا ہوگا۔ انڈین جنرل نے یہ بیان ایک ایسے وقت میں دیا ہے جب انڈیا اور چین کے درمیان لداخ میں کشیدگی بدستور جاری ہے۔ تازہ سیٹلائٹ تصویروں سے پتہ چلتا ہے کہ کشیدگی کے اس ماحول میں چین اب سے کم اور اروناچل پردیش کی شمال مشرقی سرحدوں کے نزدیک بھی بڑے پیمانے پر فوجی تعمیرات میں مصروف ہے، جس سے بھارت کو شدید خطرات لاحق ہو چکے ہیں۔ ایک سوال کے جواب میں جنرل نروانے نے کہا ہے کہ چین نے سینٹرل ایسٹرن کمانڈ کے علاقوں میں بھی ٹکراؤ کے پوائنٹس پر نئی سڑکیں بنائی ہیں، ہوائی پٹیاں تعمیر کی ہیں، بیرکیں بنائی ہیں۔ یاد رہے کہ انڈیا اور چین کے درمیان گزشتہ جون میں لداخ خطے میں وادی گلوان میں خون ریز ٹکراؤ کے بعد زبردست کشیدگی پائی جاتی ہے۔ اب ہم ویڈیو کے آخری ٹاپک میں آپ کو بتانے والے ہیں کہ شمالی کوریا نے انتہائی خطرناک ایٹمی ہتھیار بنانے کا عندیہ دے دیا۔ امریکہ ایک ایسا بدقسمت ملک ہے، وہاں امن کا ماحول کم ہی رہا ہے اور ہمیشہ اس کی فوجیں میدان میں رہی ہیں۔ ایک ملک سے نکلنے کے بعد دوسرے ملک میں جانے کی تیاری کرنا پڑ جاتی ہے، لیکن ابھی کچھ عرصے تک خاموش رہے گی، کیونکہ جب تک جو بائیڈن برسر اقتدار نہیں آ جاتے اور کچھ فیصلے نہیں صدر کر سکتے تب تک کچھ کہنا قبل از وقت ہے۔ تاہم جو بائیڈن کے صدارتی کرسی پر بیٹھنے سے قبل شمالی کوریا نے اپنی تیاری کرنا شروع کر دی ہوئی ہے۔ شمالی کوریا کے سربراہ کم جانگ ان نے ہتھیاروں کی ایک لمبی فہرست کے حصول کی خواہش ظاہر کر دی ہے۔ ان ہتھیاروں کی فہرست میں طویل فاصلے پر مار کرنے والے میزائل، انتہائی بڑے وار ہیڈ، جاسوس سیٹلائٹس اور ایک جوہری آبدوز شامل ہے۔ اس کے علاوہ انہوں نے اعلان کیا ہے کہ امریکہ کو سبق سکھانے کے لیے شمالی کوریا تیار ہے۔ تاہم چیلنج ایک یہ ہے کہ اس پیغام کی ٹائمنگ انتہائی اہمیت کی حامل ہے، کیونکہ امریکہ کے نامنتخب صدر جو بائیڈن 20 جنوری کو صدارت کا حلف اٹھا لیں گے۔ تاہم
تاہم اگر نئی امریکی انتظامیہ چاہتی ہے کہ کم جونگ ان کی جوہری طاقت بننے کی خواہش پوری نہ ہو تو شاید ان کی باتوں پر دھیان دینے کا وقت یہی ہے۔ کم جونگ ان دی بم کے مصنف وینکٹ پانڈیا کہتے ہیں کہ کم کی جانب سے کیے جانے والے اعلانات بغیر کی شک کے آنے والے امریکی انتظامیہ کے لیے اشارہ ہیں۔ جلد از جلد کارروائی نہ کرنے کی صورت میں شمالی کوریا اپنی صلاحیتوں کو اتنا بہتر کر سکتا ہے کہ امریکہ اور جنوبی کوریا دونوں کے لیے ہی تباہ کن ثابت ہو سکتا ہے۔